آداب ناظرین کوشر خبرنامه هات چوز بگو هر کوچه تون جس خدمت اس من حاضر تو پی اچ خبرن هی تفصیل درست دنیا اس من آواز خواتین هند دو چکسان چکچان سا منان یا دوران مختلف جان پٹ تقریبا هند سانزاو کرن خواتین با اختیار تو باعزت بنانو خاطر یدو مختلف پروگرام دردس نن آمتی اس تت چھ یمن کتن ہن ضرورت ز زنانن ہند عزت عصمت گھ محفوظ روزن جموں کشیر اندر خواتین ست سپدن والن تشدد کن واقعن اندر تہ لگاتار اضافہ وچھن یون یت پٹھ روٹ لاگن سٹھا ضرورت چھ سری نگرس من سپداس نیشنل کانفرنس صدر دفتر پٹھ اک تقریب منعقد یمی صدارت سابق خاتون کمیشن چھ چیئر پرسن شمیمہ فردوس سنگھ نن طرف کرن آئے دلی اندر سپز یہ اک تقریب یمی صدارت صدر ہند رام ناتھ کووندن کر یہ دوران بہتر کارکردگی خاون والین کنتر خواتین ناری پرسکار سند ایوارڈ دن آو سند حاصل کرن والین من جموں کشیر ہند ز خاتون تہ شامل یمن من اک ضلع کلگام ست تعلق تھاون یل زن بیاک صوبہ جمی ست تعلق تھاون ناصرہ اختر کلگام جموں تتھا کشمیر آپ ایک گراس روٹ انوویٹر ہیں آپ کو پریاورن سنرکشن کے مد نظر لداخ کے ولپت ہو رہے کھان پان آپ کو یہ پرسکار دیا جا رہا ہے سندھیا دھر جب مد نظر آپ کے سمرپن تتھا اسادھارن بڑا امپورٹنٹ دن ہے اس کی بڑی ایک اپنی قدر و منزلت ہے جو عورتوں کا دن یہاں پر منا رہے ہیں سبھی لوگ سارے دنیا میں اس وقت منا رہے ہیں مگر اتنا کافی نہیں ہے کہ ہم ایک دن منائیں عورتوں کے نام پہ دن کریں یونائٹیڈ نیشنز میں جیسے یہ 1975 سے یہ شروع ہوا ہے کہ اسے ایک عورت کی کوشش ہے کہ عورت کو اپنی ایک پہچان ملے مگر اس کے باوجود بھی عورت بہت پیچھے ہے چاہے اگر ہم ساری دنیا کی ذکر کریں ساری دنیا کی بات کریں جو ڈیولپڈ کنٹریز ہیں وہاں بھی اور جو اس وقت ہو رہی ہے ڈیولپ ان کی تو بات ہی نہیں ہے یہاں پر سب سے زیادہ جو امپورٹنٹ چیز ہے عورتوں کے لیے وہ ان کی ایک ان کو ایک پہچان ملنی چاہیے جو مائنڈ سیٹ ہے لوگوں کا وہ بدلنا چاہیے لیکن ابھی ہم دیکھ رہے ہیں کیا وہ پوری طرح سے بدل گیا ہے مجھے تو جہاں تک میری نالج کا ہے یہ جہاں تک میری نالج کا سوال ہے مجھے نہیں لگتا ہے عورت کا جو مردوں کا جو مائنڈ سیٹ ہے وہ ابھی بدلا ہوا ہے ابھی آپ دیکھ لیجئے اگرچہ ہم چاہیں کہ عورت کے ساتھ اس کو انصاف ملنا چاہے اس کو ایک اچھی ایسی عزت دار جگہ ملنی چاہے کیونکہ عورت ہی ہے شی از دا ایپیٹوم آف کریج سیکریفائس اور جو اس کی ایبلٹی ہے وہ اس کو وہی ایک ہے جو اس کا وہ جو باہر کی دنیا ہے اس کو وہ سامنے لا سکتی ہے اس کی سیکریفائس مگر کیا ہم اس کو دیکھتے ہیں کیا یہاں کے جو ساری دنیا میں یہ نہیں کروں کہوں گی کہ ساری صرف جموں کشمیر کی گورنمنٹ یا ہندوستان کی ابھی ہم دیکھتے ہیں اس وقت بھی عورت کے ساتھ کتنی زیادتیاں ہو رہی ہیں پچھلے ہی دنوں کہ ایک چھوٹی سی لڑکی پہ یہاں پر کسی نے وہ تیزاب چھڑکا آپ دیکھ لیجئے ابھی ہم جو 70-80 سال پہلے کی بات ہوگی اب سوچے گے کہ کہیں ایسا تو نہیں ہوتا ہے کہ کوئی کسی کو تیز آب چھڑکے گا مگر ابھی اس دنیا میں اس سال میں جو اس وقت ہم کہہ رہے ہیں 22 کی بات ہے تو ابھی اس وقت کسی نے کسی کو یہ تیز آب چھڑکا ہے اس وقت بھی ریپ ہوتے ہیں اس کا مطلب ہے جو آج کی عورت ہے مولسٹیشن ہوتی ہے جو یہ سیف نہیں ہے بھی آپ دیکھ لیجئے عورت کے لیے بہت کام کرنا ہے بھی باقی ہے چاہے ہندوستان کی سرکار ہے چاہے جموں کشمیر کی سرکار ہے بہت ان کو کام کرنا ہے
خواتن ہند عالمی دہ حوالہ یت مختلف تقریبن ہند سنز کر دلی سرکار طرف تروگرام سنز آمت کر دوران وزیر اعلی اروند کیجریوال تقریب دوران خطاب کر میں یہ جو آیوگ ہوتے ہیں کمیشن ہوتے ہیں یہ ایکچولی یہ ہوتا ہے کہ بھائی اگر کسی کو پولیٹیکل لیول پہ اگر وہ کرنا ہے تو چیئرمین بنا دو تو کوئی یہ سارے چیئرمین اور جتنے کمیشن ہیں وہ اس طرح کے بنائے جاتے تھے ہم لوگوں نے اپنا بیسٹ ہمارے پورے سسٹم میں جو بیسٹ آدمی تھا سواتی مالیوال اس کو ہم لوگوں نے دلی مہیلا آیوگ کا چیئرمین بنایا اور آج دلی مہیلا آیوگ ایک طرح سے پورے دیش کے لیے ایک مثال بن گئی ہے مہیلا آیوگ کیسا چلنا چاہیے یا آپ سواتی جی سے سیکھیے اور میں تو یہاں تک کہوں گا کہ راشٹر مہیلا آیوگ کو بھی سیکھنا چاہیے کہ مہیلا آیوگ کیسے چلتا ہے دلی مہیلا آیوگ سے سیکھنا چاہیے آج دلی مہیلا آیوگ نے دلی میں ایک سب سے بڑی چیز جو کی ہے دلی کی ہر مہیلا کے اندر ایک سرکشا کی بھاونا پیدا کی ہے دلی کی مہیلاؤں کو یہ لگتا ہے کہ اگر میرے ساتھ کہیں کچھ ہوا تو میں 181 پہ فون کر لوں گی لگتا ہے کہ نہیں لگتا 181 ایک ایسی فون لائن بن گئی ہے کسی کے گھر میں پتی نے کچھ کر دیا بیٹے نے کچھ کر دیا کسی کے آگ لگ گئی کسی کے ساتھ انیائے ہو گیا کسی کے ساتھ بلاتکار ہو گیا کسی کے ساتھ کسی بھی طرح کی کوئی سمسیا ہو گئی کوئی ایک ہی کنڈیشن میں مہیلا ہونی چاہیے اگر مہیلا ہے اور اس کے ساتھ کچھ انیائے ہو گیا تو فون اٹھاؤ 181 کرو اور سواتی مالیوال پہنچ جائے گی تو میں سمجھتا ہوں کہ دلی کی لیڈی سنگھم ہے یہ تو ایک بار لیڈی سنگھم کے لیے زوردار تالیاں بجا دیجیے آپ نے دیکھا ہوگا ویڈیو دیکھے ہوں گے کس طرح سے یہ جہاں پہ نقلی دارو بیچی جاتی ہے وہاں پہ بڑے بڑے 30 مارکھا وہاں پہ جانے میں کتراتے ہیں کہ یار کبھی کچھ ہو نہ جائے یہ پہنچ جاتی ہے وہاں جہاں پہ بڑے بڑے کرمنل ملتے ہیں مہیلاؤں کے ساتھ غلط کام کر رہے ہوتے ہیں میں نے دیکھا تھا وہاں پہ اندر پتہ نہیں کتنے کمرے تھے اندر گھس کے اور سب کو مہیلاؤں کو باہر نکال کے لائی تھی مہیلاؤں کو ریسکیو کیا تھا پرسنلی کون کرتا ہے خواتین ہندس عالمی دہس پہ آؤ جموں کشمیر انتظامیہ تو کشمیر ڈائریکٹوریٹ آف ٹوریزم طرف ویمن ٹریکنگ سائیکلنگ فلیگ آف کرنا سری نگرس مز یا دوران سیکرٹری ٹوریزم سرمد حفیظ سند طرف جنڈ ہوت روانائی کرنا ات موقع پہ سپز شجرکاری مہم ہند سنز یت من سیکرٹری ٹوریزم ڈائریکٹر سیاحت تو متعلقہ محکم کے ملازمو شرکت کر مجھے بہت اچھا لگ رہا ہے دیز آل میکس دا تھنگس لائک وومین اینڈ مین آر ایکول اینڈ آل دا گرلز آر ہیئر اینڈ ڈوئنگ ایوری ایکٹیویٹی دیٹ میکس اس مور پاورفل وومین امپاورمنٹ اینڈ آل دیٹ آئی ووڈ لائک ٹو وش ایوری وومین وومینس ڈے اینڈ اٹس نیشنل وومینس ڈے سو آئی ووڈ لائک ٹو سے ایوری وومین دیٹ دے شوڈ پارٹیسپیٹ ان ڈفرنٹ ایونٹس دے شوڈ ناٹ بی اوے لائک فرام اینی آف دا اٹ مے بی ایجوکیشن اور اینی تھنگ آئی ووڈ جسٹ لائک ٹو سے دس سب سے پہلے میں یہ بولنا چاہوں گی کہ لڑکیوں کو مطلب ہمیں اتنی امپاورمنٹ دینی چاہیے کہ وہ خود اس چیز کے ساتھ ڈیل کر سکے اور مجھے لگتا ہے کہ ہمیں لا بنانی چاہیے جس کی وجہ سے جو ہے لوگ جو ہے اس کے اگر وہ یہ نہیں کر سکے مطلب یہ سب کچھ نہ ہو جب لا اسٹرکٹ ہوگی تب ہی جا کے ہوگا
देखिए आज इंटरनेशनल वुमेन्स डे है और हम ये सेलिब्रेट कर रहे हैं। डिपार्टमेंट ऑफ टूरिज्म ने कई प्रोग्राम्स इस सिलसिले में ऑर्गेनाइज किए हैं। हमारे जो यहाँ वुमेन वर्कफोर्स है, एक तो हम उनको सेलिब्रेट कर रहे हैं, उनकी कंट्रीब्यूशन को एक्नॉलेज कर रहे हैं, एंड दिस इज अ टाइम एंड ओकेजन टू थैंक देम फॉर द कंट्रीब्यूशन। दे आर नो लेस देन मैन। इसके अलावा यहाँ पे हमारे यहाँ कई और इवेंट्स जिसमें आप देख रहे हैं दैट वी हैव एन ऑल वुमेन माउंटेन बाइकिंग रैली, वी हैव मैराथन, वी हैव प्लांटिंग ट्रीज हेयर आज यहाँ पे, क्योंकि इट इज ऑल्सो द plantation season, the women in the our workforce जो हमारे department में काम करती हैं, they will all plant a tree here today. और मुझे यकीन है कि उनके plant करने के बाद it will create a beautiful garden here. इसके अलावा कई ऐसे events हैं जो हम आगे करने जा रहे हैं। मुझे उम्मीद है, देखिए स्प्रिंग का सीजन जो शुरू हो रहा है इसमें बहुत सारे टूरिस्ट आएंगे। स्प्रिंग इज़ वन ऑफ द मोस्ट ब्यूटीफुल सीजन्स इन कश्मीर और अभी ऑलरेडी स्प्रिंग इज़ इन द एयर। अभी हम बादमवारी फेस्टिवल करने जा रहे हैं जिसमें वील सेलिब्रेट द आमंड ब्लॉसम्स, वी हैव अ ब्यूटीफुल बादमवारी गार्डन हेयर। देन इन सेवरल अदर एरियाज जो हमारी न्यू डेस्टिनेशन हैं, वी हैव आइडेंटिफाइड 75 न्यू डेस्टिनेशन ऑल ओवर द यूनियन टेरेटरी। ये सेलिब्रेशन आज सिर्फ कश्मीर में नहीं हो रही है, लेकिन दिस सेलिब्रेशन इज ऑन इन जम्मू एज वेल। वहां पे भी कई ऐसे एरियाज हैं जहां पे जैसे हमारा बदरवा है, बटोत है, कुद है, बसोली है, सरथल है, किश्तवाड़ है, या हमारे जो पुंछ और रजौरी है जहां स्प्रिंग इज रियली ब्यूटीफुल। वी आर ट्राइंग टू आइडेंटिफाई, वी हैव आइडेंटिफाइड दो 75 न्यू डेस्टिनेशंस और हम कोशिश कर रहे हैं कि हम लोगों का फोकस उन डेस्टिनेशंस की तरफ भी लाएं और वहां बेसिक फैसिलिटीज क्रिएट करें। टूरिज्म डिपार्टमेंट का एंडेवर है और एक एक्सपीरियंस जो हमने किया थ्रू द टाइम्स, वी हैव लर्न दैट इट इज इम्पॉर्टेंट कि हम जो है एक्सपीरियंस जो टूरिस्ट का है उसको हम एनहेंस करें। उसी तरफ हम काम कर रहे हैं और मुझे उम्मीद है दैट पीपल हु विल फ्रॉम ऑल ओवर द कंट्री, ऑल ओवर द वर्ल्ड। شمالی کشیر ہندی ساوارہ کپوریس مز پھلے تمہ سات دئی ست یل گجر پتی جنگلس مز لاپتہ بچہ سنز لاش برآمد سپز پھلسکو ون ترے ہفتہ برو سپود آوارہ علاقس مز اخ بچہ لاپتہ یم پتہ پولیس تھانس مز شکایت درج کرت لاپتہ بچہ سنز تلاش شروع آئی کرنے یل زن لاپتہ بچہ سندس معاملس مز کینسن نفرن پرس غور تہ کرنے آو ترین ہفتن تام کم سن بچہ سنز تلاش جاری روزنے پتہ آز بچہ سنز لاش گجر پتی جنگلس مز برآمد سپزمت لاش برآمد سپدن پتہ لوکو طرف احتجاج کرت معاملس مز ملوث نفر خلاف سخت کاروائی ہند مطالبہ کورمت تاہم ون یو ز پولیسن ات معاملس مز ملوث شخص گرفتار کرنا آمت تو یم زن یہ قتل انجام دن اعتراف کورمت डिमांड है कातिल को अपनी सजा दीजिए। हमें लाश के बदले लाश चाहिए, हमें अभी के अभी लाश के बदले लाश चाहिए। अगर उसे जेल पहुंचा देंगे, उसको रखेंगे जेल में, हमें कैसे पता चलेगा कि उसकी लाश हमारे सामने है। हमें लाश के बदले अभी लाश चाहिए, उसे अपनी सजा दीजिए, क्योंकि जब तक नहीं इसे सजा देंगे सब लोग सड़कों पर निकलेंगे। अगर आपको कातिल के बदले कातिल चाहिए, सब लोग सड़कों पर निकले। हम सड़कों पर निकले, हम किसी गाड़ी को नहीं निकलने देंगे जब तक ना कातिल को कातिल के बदले देंगे। हमें बस हम इतना ही चाहेंगे लाश के बदले लाश। जिसने आज एक के साथ के इतना मासूम सा बच्चा था, कल को हमें क्या देखेंगे लोग। ये कातिल है, ये कातिल मोहल्ले से है। हम क्या जवाब देंगे लोगों को, हमें बस लाश के बदले लाश चाहिए। सजा दून तम सब फौज दिन क्या कौर यह मासूम बच्चे माज क्या तिस प ماج رچمت کورمت ماز گسمت کورمت آسن آز عید کل دھ لاش واپس ام سن مطلب امس گتلس مز کتلس گھس برہ کن سزا لگن کی امس دین جیل امس ترا دہ وہر وہ وہر تراؤن امس یل مگر قتل ما کرنس یت کن یہ کون ام قتل اتھے کن گھن امس تہ قتل کریں عمرس گلگم تمس تر نر ٹھن قتل مز کھ اوپن مگر یہ کرو اہس برہ کن اوپن امس دمو سزا اسی دمو سزا اگر نا پولیس کر کی دمو سزا اس پان ہماری ڈیمانڈ یہی ہے کہ قاتل کو سزا مطلب سزا ملنا چاہیے، پھانسی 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 ملنی چاہیے اس کو۔ جو بھی اس گینگ میں ملوث ہے، چاہے وہ عورت ہو چاہے وہ مرد ہو، کوئی بھی ہو، تو اس کو سر عام پھانسی دینا چاہیے، تب ہمارا مطلب جو سکون ہو جائے گا۔
شمالی کشیر ہند سوپرس ون فورسز طرف اک بھالی ورکر گرفتار کرنا آمت تو پولیسک ون مصدق اطلاع ملن پتہ فوج پولیس تو سی آر پی ایف طرف نادی حل رفیہ آباد علاقہ من سرچ آپریشن شروع کورمت یا دوران لشکر طیبہ نو ملٹنٹ تنظیم ست وابستہ اک بھالی ورکر گرفتار کرنا آمت گرفتار کرنا آمتس بھالی ورکرس نش اے کے ففٹی اے کے 56 رائفل میگزین تو گولین ہند کن راؤنڈ تہ برآمد کرنا آمتی گرفتار بالائی ورکر سن شناخت چک شری پٹن روزن وول فردوس احمد وانی سند کر آمت جنوبی کشیر ہندس کلگمس من پولیسن دھوک دہی تو چوری ہند معاملن من ٹور نفر گرفتار کرمت پولیس طرف ون آمت زی اے ٹی ایم غلط استعمال کرت پونس کڑن شکایت ملن پتہ پولیس طرف اک تحقیقاتی ٹیم تشکیل دزمز یا دوران تحقیقات دوران کی ثبوت ملن پتہ ملوث ٹور نفر گرفتار آئی کرنے یمن نش موبائل فون کیش تو اے ٹی ایم کارڈ برآمد آئی کرنے گرفتار کرنے آمتن ہن شناخت رنگ ریز پورہ کلگام روزن وول سہیل احمد وانی وسیم احمد گنے زیارت گلی کلگام روزن وول عدنان احمد آہنگر تو خلورہ املورن روزن وول عمر یعقوب نائک سند کر آمت نیشنل کانفرنس صدر تو ممبر پارلیمنٹ ڈاکٹر فاروق عبداللہ سند طرف آواز گاندربل کو دور کرنے یو دوران کانفرنس حال منی سیکرٹریٹ کلگام گاندربلس مز اک میٹنگ سپز یت مز مختلف محکم کیو افسر و شرکت کر ات موقع پہ آو مختلف سکیم تحت جاری ترقیتی کام سام ہین یل زن افسرن آو ہدایت دن ضلع مز جاری مختلف ترقیتی پروجیکٹ گسن مقرر وقت پہ مکمل یی کرنے میٹنگ دوران آو متعارف کرنا آمتن سکیمن حوالہ تہ افسرن پہ زور دن زم گھن ان سکیمن ہن زانکاری لوکن تام وات تاکہ تمن مل فائدے میٹنگ مز ضلع ترقیتی کمشنر گاندربل تو ایس ایس پی گاندربل تہ موجود وادی ہند مختلف علاقن مز یدو آبار ہونین ہن موجودگی ست لکن مز خوف دہشت پود سپودمت تیت شمالی کشیر ہندس پٹن علاقس مز آبار ہونین ہندس حملس مز بیاکھ اک موسوم بچہ چھک در سپودمت پٹن کس سنگھ پورہ گنڈ ابراہیم علاقس من آبار ہونین ہندس اکس آوار ہونین دس اکس موسوم بچس پہ حملہ آمت کرنے یا دوران سو زخمی سپود یمہ پتہ سو ہسپتال داخل آو کرنے مقامی لوکو طرف احتجاج کرت انتظامیہس اپیل کرم آوار ہونین ہند حملن پہ روٹ لاگنے باپت گھن سنجیدہ قدم تلنے یین تہ ہاؤ چیتس پتمو کہیا دہو پہ علاقس مز آوار ہونین ہند حملن مز اضافہ وچنے یا دوران اک ریت بروہ تہ کور آوار ہونیو اکس موسوم بچس پہ حملہ یا دوران سو فوت سپود یل زن کی زخمی تہ سپد ابراہیم پٹن عرض کران ڈسٹرک بارہمولہ اس آو ونس تین ثورم ٹرن جناب اس رتس من ثورم ٹرن یہ کہ آز کھوکھ ثورم بچ علاقس مز ام برو کھوکھ منظور احمدن بچ تمہ پتہ کھوکھ بیاکھ حانجی ویراس مز کھن ایکشن گسان آز کھوکھ اس سناولا خان ایمن زہرا بچی ناو ثور بچی آز صبح آو یہ واقعہ پیش ڈی سی صاحبس یہ اپیل کر تھی کیا اس نظر انداز کران اگر اس نظر انداز کرمت اس کم گناہ تم کرمت یم گناہ سزا اس ملان سانین بچن ہند کیا تحقیقات کرنا اس گئی ونکس سکول یل اس گھر سوزان بچی کہ بت ماسٹر حفاظت کران بچن مگر یل نس سکولس تان بچ ہک واتنت اس مز وت بچن ہون پیوان اس بچن ہون کھان مز وت مز اس دیتو انصاف اس ون تو اس سیت کیا کریو تھی واقعہ گام علاقس مز ترکولس مز ام برو کھوکھ بچ اخ تمس ناؤ فارس منظور احمد سہ کھوکھ جناب سہ بچ اند ہت
دوم بچس کھو کے بی فائن ہاں جی بیٹا کے بی فائن تمہ پتہ گو بیاکھ مسلہ تمہ پتہ گو بیاکھ مسلہ جناب علی آئے ہون جس کن کھیک گو تمہ پتہ جناب علی آز بیاکھ مسلہ گو اس کھو اس بیاکھ بچس گامس من صبح بچس آئے من زہرا تمس ناؤ فادر ناؤ ثناء اللہ خان اس پن بچہ بران سکول بران سوزنس یعنی زن دکانس پہ گھے کھانا بچہ بران گھنے بران سن بچس تو اس ونتو اس کس اس کم گناہ چھ کمیت گورنمنٹ چھن کا توجہ دیما یا جناب علی دیسی بارہ مولا ونسا کچھ لیٹ کر اپیل اس کر جناب تمن اس چھن کا ہاکہ بھارت چندرا گیر بنپور کے لوکو طرف چھ شکایت کران ورمود صفا پورا کے لوکو طرف چھ چھٹڈیر سڑکن پیٹھ جمع یون کرن یم ستام لوکن سڑکی پیٹھ فیرنس تورنس من مشکلات چھ ویترین پیون تو یدوئی وار وار متعلق حکامن ہز نوٹس من تاؤ تام آئے نز تام لکن ہند مشکل دور کرنا تمو کر صفا پور کن لکن تو ضلع انتظامیہ اپیل سے سڑکن پیٹھ جمع ٹھوٹ گھ ہٹاؤ یین تاکہ لکن ہند مشکل گھن دور بہ سرپنچ حلقہ چندر گیرا اس روڈ اخ صفا پورا پیٹھ حاجن گھن سر یہ آمد و رفت امیک زبردست اس بچہ تور سکول گا آمد و رفت سومو اپ گاڑی آج سینٹرل روڈس من صفا پورک انا آج تمام گندگی اور ترا اتنی تقریباً ہاتھ ہون سمیام گنڈ ہون مہینس نفرس مارن ات زبردست خوف اس گھن اور کھسن وسنس من زبردست خطرات اس لڑکی اور گا سکول بچہ گا تمام لڑکے لڑکی سکول اور کھسان کنٹینیو اس گو اوتر اخ مسا بچہ سکول گا کور پانچ تم آس پہ سوری ایڈمٹ سر تم بیڈس پہ ریسٹس مجھے تمو دیٹرک پی ڈی پی سینئر لیڈر محبوب بیگ سند طرف چھ وی ڈی جی حوالہ ووت اکس مخصوص علاقہ مز یا کن مخصوص علاقن مز وی ڈی جی تعینات کرن چھ انتظامی کس ات فیصلس پہ شک شبہات پید کر ایک آرمی آفیسر کا سن رہا تھا وہ کہہ رہے تھے ہر پیرامیٹر سے جموں کشمیر کے حالات جو ہیں نارمل ہیں اگر ایسا ہے ہوگا بھی کیونکہ وہ کہہ رہے ہیں ریسپانسیبل آدمی ہیں تو پھر اب ولیج ڈیفینس کمیٹیز کو اپ گریڈ کر کے اب ان کو ولیج ڈیفینس گارڈز کہا جائے گا اور ان کے جو 4000 پرکس 400 تھے وہ آپ 4000 دیں گے پر منتھ اور جن کے 700 تھے ان کے 4500 پر منتھ اب آپ جب ان یونیفارمڈ لوگوں کو آرمز ایمینیشنز دیں گے یہ جو یونیفارم میں ہوتے ہیں ان کو وہ یونیفارم ریسپانسیبلٹی بھی دیتی ہے ریسٹرین بھی کرتی ہے وہ 10 بار سوچتے ہیں کہ ہم نے یونیفارم پہنی ہے اس لیے ان آرمز جو ہمارے ہاتھ میں ہیں اس کا مس یوز اور ابیوز نہیں ہونا چاہیے اور جیسے میں نے کہا آپ کو پہلے بھی ہوا تھا اب ایسا کیوں کیا گیا میرے خیال میں گورنمنٹ کو دے اوئی ٹو دا پیپل آف جموں اینڈ کشمیر کہ بتا دیں اس بات کی ضرورت کیوں پڑے گی اگر ضرورت ہے تو باقی جگہوں پہ آپ روز دیکھ رہے ہیں ہمارے پنچ جو الیکٹڈ ہیں سرپنچ جو الیکٹڈ ہیں ڈی ڈی سی ممبرز جو الیکٹڈ ہیں جب سے وہ الیکٹ ہو گئے بیچارے وہ اپنے ایریاز میں نہیں جا سکتے وہ لوگوں نہیں مل سکتے ان کو مارا جا رہا ہے ان کی کلنگز ہو رہی ہے اور یا تو وہ ہائیڈنگ میں ہیں یا ان کا پاسبل نہیں ہے کہ وہ لوگوں سے ملے اور وہ مارے جاتے ہیں تو اگر ایسا ہے تو ان کو بھی پھر اسی طریقے سے ان کی بھی پروٹیکشن ہونی چاہیے کیونکہ ہم روز سنتے ہیں پنچ مارے گئے سرپنچ مارے گئے اور ہر پارٹی کے وہ پی ڈی پی ہو این سی ہو کانگریس ہو ایون بی جے پی کے ہو تو یہ کہ ایک پرٹیکولر ایریا میں ہی اس سے شک شبہات لوگوں کے دلوں میں ہوتے ہیں اور مجھے لگتا ہے گورنمنٹ اوز اٹ ٹو دا پیپل آف جموں اینڈ کشمیر کہ وہ ایکسپلین کریں اس کی کیا ضرورت پڑی اور وہ پنچ اور سرپنچ جو مارے جاتے ہیں ان کا بھی خیال رکھا جائے کہ یہ ڈی لمیٹیشن کمیشن آئی واش ہے اب دیکھ لیجیے ہمارے پاس پانچ الیکٹڈ ریپرزینٹیٹیوز ہیں اس وقت صرف پانچ ایم پیز ہیں جموں کشمیر اپنی پارٹی طرف آواز یوم تاسیس منانے یا دوران صوبائی ضلع تو تحصیل سطح پہ تقریباً ہند سنز آؤ کر وادی من آؤ قریب پریت اکس ضلع من یوم تاسیس حوالہ تقریباً ہند
سانس کرنے یا دوران کلگوم اننت ناگ گاندربل بڈگوم بارہمولہ ٹنگمرگ پلووم سان دومین علاقن مز یوم تاسیس حوال تقریب منعقد آئی کرنے یمن مز نہ صرف پارٹی لیڈرو بلکہ پارٹی ہند کارکنوں تہ شرکت کر ات موقع پہ آو پارٹی ہندین کارکنن پہ زور دن زم گھن پارٹی مزید مضبوط بنانے باپت چونکہ سان کم کریں تہ پاؤ چت جموں کشمیر اپنی پارٹی ہند قیامہ وری زاس وہس مز کر یمک صدر سید محمد الطاف بخاری چھ ناظرین ستوت کوشر خبر نامان تو وچو پروگرام پانچ کا پانچ پیش کریں ہرش بھردواج میں دیو اجازت خدا سوال